अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारा K7 इस्लामियात का लेक्चर नंबर 4 है। आज का हमारा चैप्टर है दुआ की अहमियत और फ़जीलत, सफ़ा नंबर 19 से 21। हमारे टॉपिक्स हैं मायनी व मफ़हूम, अहमियत, दुआ की फ़जीलत, आदाब दुआ और तमाम मश्क। शुरू करते हैं। दुआ की अहमियत और फ़जीलत। मानी और मफ़हूम। दुआ के लफ्ज़ी मानी है पुकारना। इस सलाह में दुआ से मुराद अल्लाह ताला को कादिर मुतलक मानते हुए उसकी बारगाह में दरख्वास्त पेश करना है, यानी कि दुआ के लफ्ज़ी मानी ही पुकारना के हैं और अल्लाह ताला के हजूर अपनी दरख्वास्त पेश करना, अपनी हाजात पेश करना दुआ है। अल्लाह ताला इस कायनात का खालिक व मालिक है, हर चीज़ पर कादिर है। दुनिया का सारा निज़ाम उसी के हुक्म से चल रहा है। तमाम मखलूक उसकी मोहताज है। हर मुश्किल में अल्लाह ताला को ही पुकारना चाहिए और उसी से मदद तलब करनी चाहिए। बेशक वो सुनता है और जानता है। अल्लाह ताला का इरशाद है, वकाला रब्बुकुम उदऊनी अस्ताजिब लकुम। सूरतुल मोमिन की यह आयत है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, और तुम्हारे परवरदिगार ने इरशाद फरमाया है कि तुम मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। यानी कि कुरान पाक में अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूँगा। उसके बाद है दुआ की अहमियत। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ मांगना आला दर्जे की इबादत है, यानी कि दुआ भी आला दर्जे की इबादत में शामिल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इबादत की रूह करार दिया है, यानी कि बंदा जो भी इबादत कर रहा है उसकी रूह दुआ है। जब कोई बंदा इंतहाई आज्जी और इनकसारी से अल्लाह ताला की बारगाह में अपनी हाजात पेश करता है और उसी को हाजत रवा और कारसाज समझता है तो अल्लाह ताला खुश होता है। यानी जब हम झुक कर अल्लाह ताला से अपनी तमाम परेशानियां बयान कर रहे हैं, अपनी हाजात पेश कर रहे हैं और ये समझ कर कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है और मेरी परेशानी, मेरी हाजात अल्लाह ताला ने ही पूरी करनी है, तो अल्लाह ताला इस मामले में खुश होता है, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदों से बेहद प्यार करता है। अल्लाह ताला का इरशाद है, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबू दावत दाई इज़ा दाआन। सूरतुल बकरा की यह आयत है जिसका तर्जुमा है, ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तुमसे मेरे बंदे मेरे बारे में दरियाफ़्त करें तो कह दो कि मैं तो तुम्हारे पास हूँ। जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ। सूरतुल बकरा की एक आयत है जिसमें कि अल्लाह ताला ने ये फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर फरमा रहे हैं कि अगर मेरे बंदे तुमसे मेरे बारे में पूछें तो कह दो कि मैं तो तुम्हारे पास हूँ। और जब हम यानी कि हम अल्लाह ताला को पुकारते हैं तो अल्लाह ताला हमारी दुआ को कबूल करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ फैलाकर दुआ मांगा करते थे, यानी कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हम अल्लाह ताला से दुआ मांगें। सबसे पहले अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते, उसकी हम्दो सना करते, उसकी रहमतों और नेमतों का शुक्र बजा लाते और सबसे आखिर में अपनी ख्वाहिश का इजहार किया करते थे। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम और औलिया अज़्ज़ाम रहमतुल्लाह अलैहिम का भी यही तरीका रहा है, यानी कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अगर हम दुआ मांगना चाहें तो सबसे पहले अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करें, अल्लाह ताला की हम्दो सना करें, उसके बाद अल्लाह की रहमतों का और नेमतों का शुक्र बजा लाएँ और फिर आखिर में अपनी ख्वाहिश या अपनी हाजात को पेश करें। दुआ की फ़जीलत। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की फ़जीलत बयान करते हुए इसे मोमिन का हथियार करार दिया, यानी कि मोमिन का हथियार दुआ है। मोमिन जो काम नहीं कर सकता किसी चीज़ से, वो काम वो दुआ से कर सकता है, यानी कि अल्लाह ताला से मदद मांग कर। कुरान मजीद में बहुत से अम्बिया कराम अलैहिमुस्सलाम की दुआओं का जिक्र है, जिसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआएं ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी ये दुआ कसरत से मांगा करते थे, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिराति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। सूरतुल बकरा की आयत है जिसका तर्जुमा है, ए हमारे परवरदिगार, हमको दुनिया में भी नेमत अता फ़रमा और आखिरत में भी नेमत अता फ़रमा और दोज़ख के अज़ाब से महफूज रख। कोई दुआ अल्लाह ताला की किसी हिकमत के तहत दर्जा कबूलियत हासिल ना करें, यानी कि अगर कोई ऐसी दुआ है जो कि हम बार बार मांग रहे हैं लेकिन वो कबूल नहीं हो रही, तो अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ उस दुआ का बेहतरीन बदला अता फ़रमा देगा। यानी कि ऐसी कोई दुआ नहीं है जिसका बदला ना दिया जाए। बाज़ दुआएं ऐसी हैं जो मांगते ही फ़ौरी तौर पर कबूल कर ली जाती हैं दुनिया में ही, और बाज़ ऐसी हैं कि अगर हम उनको बार बार भी मांग रहे हैं और वो कबूल नहीं हो रही तो उनका भी अजर हमें आखिरत में मिलेगा। यानी कि दुआ मांगना रद्द या बेकार नहीं जा रहा। अल्लाह ताला से दुआ ना मांगना तकब्बुर के मुतरादिफ है, यानी कि अगर हम अल्लाह ताला से दुआ नहीं मांगते तो ये ऐसा है कि जैसे हम तकब्बुर कर रहे हैं। तकब्बुर शैतानी सिफ़त है जिसे अल्लाह ताला नापसंद करता है, यानी कि दुआ ना मांगने वाले को अल्लाह ताला पसंद नहीं करते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ताला उस शख्स से नाराज़ हो जाता है जो अपनी हाजतों और ज़रूरतों के वक्त उससे दुआ नहीं करता।
یعنی کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ جب ہمیں کوئی حاجت پیش آئے یا کوئی ضرورت پیش آئے تو ہم اللہ تعالیٰ کو پکاریں، ان سے مدد مانگیں، اور اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ اس شخص سے ناراض ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے مقبول بندے اور پیغمبر دکھ، تکلیف، مصیبت اور آزمائش کے وقت اپنے رب کے حضور اپنی حاجات پیش کرتے رہے، یعنی کہ اللہ کے بندے بھی، اللہ کے پیغمبر بھی، ان کے اوپر بھی آزمائشیں، تکالیف اور مصیبتیں آئی ہیں، لیکن وہ ان سب میں اپنے اللہ کے حضور اپنی حاجات پیش کرتے تھے، ان کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے تھے، اور مشکل حالات میں بھی اللہ کی رضا پر صبر کرتے تھے کہ جو بھی پریشانی یا مصیبت یا آزمائش ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے، اس کے اوپر صبر کر کے وہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے تھے اور آخرت میں کامیابی کے لیے دعائیں مانگتے رہے۔ آداب دعا۔ اب دعا مانگنے کے کچھ آداب ہیں کہ ہم کس طرح سے دعا مانگیں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگنے کے کچھ آداب درج ذیل ہیں۔ بہتر ہے کہ دعا باوضو ہو کر مانگی جائے، یعنی کہ ویسے تو ہم دعا اس طرح سے بھی مانگ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ باوضو ہو کر دعا مانگی جائے۔ دعا بیت اللہ شریف کی طرف رخ کر کے مانگی جائے۔ دعا کے وقت ہتھیلیوں کا رخ چہرے کی جانب ہو اور دعا کے بعد چہرے پر ہاتھ پھیر لیے جائیں۔ دعا میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی خوب حمد و ثنا بیان کی جائے، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھا جائے، اس کے بعد اپنے لیے دعا کی جائے۔ یعنی کہ دعا مانگنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھا، اور اس کے بعد پھر اپنے لیے تمام دعائیں مانگی۔ دعا کرتے وقت پورا دھیان اللہ تعالیٰ کی طرف رہے۔ دعا انتہائی عاجزی اور خشوع و خضوع سے مانگی جائے۔ دل میں پختہ یقین رکھا جائے کہ اللہ تعالیٰ دعا کو ضرور قبول کرے گا۔ اگر دعا فوراً قبول نہ ہو تو بے صبری کا مظاہرہ نہ کیا جائے، بلکہ بار بار دعا کی جائے۔ یعنی کہ اگر دعا فوری طور پر قبول نہیں ہو رہی تو ایسا نہ کیا جائے کہ اللہ تو میری سن ہی نہیں رہا، پتہ نہیں میری دعا تو قبول ہی نہیں ہوتی، ایسے کفری الفاظ نہ بولے جائیں، بلکہ بار بار دعا کی جائے اور صبر کیا جائے۔ اس کے بعد ہے ہماری مشق تفصیلی جوابات اور مختصر جوابات۔ تفصیلی جواب تحریر کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے کی کیا اہمیت ہے؟ سب سے پہلے آپ لکھیں گے ہیڈنگ، اور پھر لکھیں گے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگنا اعلیٰ درجے کی عبادت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس عبادت کی روح قرار دیا ہے۔ جب کوئی بندہ انتہائی عاجزی اور انکساری سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی حاجات پیش کرتا ہے اور اسی کو حاجت روا اور کارساز سمجھتا ہے تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بے حد پیار کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب تم سے میرے بندے میرے بارے میں دریافت کریں تو کہہ دو میں تو تمہارے پاس ہوں، جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ یہ آپ کا سوال نمبر 1 کا جواب ہے۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 2، دعا مانگنے کی فضیلت بیان کریں۔ سب سے پہلے آپ ہیڈنگ لکھیں گے دعا کی فضیلت۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا، دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ قرآن مجید میں بہت سے انبیاء کرام علیہ السلام کی دعاؤں کا ذکر ہے، جن میں حضرت آدم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام کی دعائیں خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی یہ دعا کثرت سے مانگا کرتے تھے، اے ہمارے پروردگار، ہم کو دنیا میں بھی نعمت عطا فرما اور آخرت میں بھی نعمت عطا فرما اور دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ۔ کوئی دعا اللہ تعالیٰ کی کسی حکمت کے تحت درجہ قبولیت حاصل نہ کرے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے روز اس دعا کا بہترین بدلہ عطا فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا نہ مانگنا تکبر کے مترادف ہے۔ تکبر شیطانی صفت ہے جسے اللہ تعالیٰ ناپسند کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص سے ناراض ہو جاتا ہے جو اپنی حاجتوں اور ضرورتوں کے وقت اسے دعا نہیں کرتا۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 3، قرآن مجید میں دعا مانگنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا کیا ارشاد ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور تمہارے پروردگار نے ارشاد فرمایا کہ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب تم سے میرے بندے میرے بارے میں دریافت کریں تو کہہ دو کہ میں تو تمہارے پاس ہوں، جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ اس کے بعد آپ کا سوال نمبر 4، دعا مانگنے کے کوئی سے 5 آداب بیان کریں۔ آداب دعا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگنے کے کچھ آداب درج ذیل ہیں۔ بہتر ہے کہ دعا باوضو ہو کر مانگی جائے۔ دعا بیت اللہ شریف کی طرف رخ کر کر مانگی جائے۔ دعا کرتے وقت پورا دھیان اللہ تعالیٰ کی طرف رہے۔ دل میں پختہ یقین رکھا جائے کہ اللہ تعالیٰ دعا ضرور قبول کرے گا۔ اگر دعا قبول نہ ہو تو بے صبری کا مظاہرہ نہ کیا جائے، بلکہ بار بار دعا کی جائے۔ اس کے بعد ہے مختصر جواب دیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا نہ مانگنا کس کے مترادف ہے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا نہ مانگنا تکبر کے مترادف ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون سی دعا کثرت سے مانگا کرتے تھے؟ اے ہمارے پروردگار، ہمیں دنیا میں بھی نعمت عطا فرما اور آخرت میں بھی نعمت عطا فرما اور دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح دعا مانگا کرتے تھے؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے، اس کی حمد و ثنا کرتے، اس کی رحمتوں کا شکر بجا لاتے اور سب سے آخر میں اپنی خواہش کا اظہار کرتے۔ اگر دعا فوراً قبول نہ ہو تو کیا کیا جائے؟ بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے بلکہ بار بار دعا کی جائے۔ دعا مانگتے ہوئے دل میں کیا یقین رکھنا چاہیے؟ دل میں پختہ یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ دعا کو ضرور قبول کرے گا۔ اس کے بعد ہے خالی جگہ پر کریں۔ دعا کے لفظی معنی پکارنا کے ہیں۔ ہر مشکل میں اللہ تعالیٰ کو ہی پکارنا چاہیے۔ دعا کرتے وقت پورا دھیان اللہ تعالیٰ کی طرف رہے۔ جب کوئی اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے تو وہ اس کا جواب دیتا ہے۔ آپ کا دعا کی اہمیت اور فضیلت یہ چیپٹر یہاں پہ مکمل ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ہی لیکچر نمبر 4 بھی یہاں پر اینڈ ہوتا ہے۔ آپ نے تمام کام کو اپنی کاپیز پہ نیٹ وے میں نوٹ ڈاؤن کرنا ہے اور یاد بھی کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔